बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान की शुरू से ख्वाहिश है कि क्या मौत को शिकस्त देना मुमकिन है। आब हयात का तस्वुर नस्ल दर नस्ल चला आ रहा है। एक ऐसा जादुई पानी जिसे पी कर या जिसके अंदर नहाने वाले को कभी मौत नहीं आती, वो हमेशा के लिए अमर हो जाता है। सवाल ये है कि क्या वाकई आब हयात एक हकीकत है? अगर हाँ तो ये इस वक्त कहाँ मौजूद है? क्या कभी कोई शख्स वहाँ पहुँच सकता है, या ये महज एक अफसाना है जिसकी कोई हकीकत नहीं? आब हयात दरअसल फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है हमेशा की ज़िंदगी देने वाला एक पुरअसरार किस्म का पानी। इसका तस्वुर सदियों पुराना है। इंजील में इसका ज़िक्र कुछ इस तरह से मिलता है। फिर इसने मुझे बलौर की तरह चमकता हुआ आब हयात का एक दरिया दिखाया जो कि खुदा और बरा के तख्त से निकल कर अक्षहर के दरमियान बहता था और दरिया के पार ज़िंदगी का दरख्त था। इसके अलावा इस्लाम के आने से पहले फ़ारसी में मुख्तलिफ़ कहानियों में इसका ज़िक्र मिलता है, जिसमें से एक कहानी आशील नामी शख्स की भी है, जिसमें उसकी माँ उसे एक दरिया के पार ले जाती है जो कि ज़मीन के नीचे बहने वाला एक पुरअसरार किस्म का दरिया था, ताकि उसके जिस्म पर किसी किस्म के हथियार का असर ना हो और वह हमेशा के लिए अमर हो जाए। इस्लाम में भी आब हयात को हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम से मंसूब किया जाता है कि उन दोनों ने आब हयात पी रखा है और इसीलिए ये दोनों पैगंबर आज भी ज़िंदा हैं। हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम समंदरी किनारों पर रहकर भूले भटके लोगों को रास्ता दिखाते हैं और ये हज के दिनों में एक दूसरे को मिलते हैं और मिलकर एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। पुरानी इसराइली रवायतों में लिखा है कि हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम, हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम, सिर्फ ये तीनों लोग ही आज तक आब हयात की जगह पर पहुँच पाए हैं। उनके मुताबिक आब हयात सिर्फ हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को नसीब हुआ, जबकि हज़रत ज़ुल्करनैन इससे महरूम रह गए। जिसकी वजह बहुत दिलचस्प है, वो ये कि उन्होंने वहाँ एक परिंदे को देखा जो कि बहुत ही कमज़ोर और लाग़िर था। हज़रत ज़ुल्करनैन ने उससे पूछा कि तेरी ये हालत कैसे हो गई? उस परिंदे ने जवाब दिया कि आपकी तरह मैंने भी यहाँ आब हयात की तलाश की, मुझे वो मिल गया, लेकिन उसका असर मुझ पर यह हो रहा है कि मैं वक्त के साथ बूढ़ा तो हो रहा हूँ, लेकिन मुझे मौत नहीं आती। यानी इस पानी ने मुझे सिर्फ मरने से बचा रखा है, ना कि बूढ़ा होने से। और इसी तरह तड़प तड़प कर मैं बाकी ज़िंदगी गुजारूँगा, मुझे कभी मौत ना आएगी। ये सब सुनकर ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने उसे पीने का इरादा तर्क कर दिया और वापस आ गए। जहाँ तक हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम के ज़िंदा होने का ताल्लुक़ है, तो इसमें कोई शक नहीं कि वो तारीख़ की एक पुरअसरार शख्सियत हैं जिनके बारे में मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ राय है कि आया वो कोई फ़रिश्ता थे जो ज़मीन पर आए और मूसा अलैहिस्सलाम को इल्म सिखाया। लेकिन आम ख्याल यही है कि वो कोई पैगंबर थे, क्योंकि एक पैगंबर को गैर पैगंबर इल्म नहीं सिखा सकते, ख़ास तौर पर जब वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जैसी शख्सियत हों। हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम को लेकर उलमा कराम के दरमियान इख्तलाफात हैं। मिसाल के तौर पर मशहूर इस्लामिक स्कॉलर और रिसर्चर इब्न हजर ने इस पर एक रिसर्च पेपर शाया किया है, जिसका उर्दू तर्जमा हयात हज़र अलैहिस्सलाम के नाम से किया गया है, जिसमें वो इस बात को नहीं मानते कि हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम आज भी ज़िंदा हैं, जबकि मोहम्मद बिन इसहाक़ जो कि 8वीं सदी के एक मशहूर तरीन इस्लामिक हिस्टोरियन और रिसर्चर थे, उनकी तहकीक के मुताबिक जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों को जमा करके फरमाया कि अल्लाह का वादा सच होने वाला है और तूफ़ान नूह आने वाला है, इसलिए तुम मेरे जिस्म को ले जाकर एक गार में रख देना जब तक मुझे शाम की सरजमीन में दफन न कर दिया जाए। जिसके बाद तूफ़ान नूह आया और नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को जमा करके फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी वफ़ात से पहले ये दुआ मांगी थी कि उस शख्स की उम्र को क़यामत तक लंबा कर देना जो मेरी तदफीन करे। यहाँ तक कि तूफ़ान नूह ख़त्म हुआ और नूह अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत साम की नस्ल से हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जिन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तदफीन की। यूँ अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से किया हुआ वादा पूरा किया और हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम की उम्र क़यामत तक लंबी कर दी, ना कि किसी आब हयात की वजह से। इसीलिए आप अपने बाद आने वाले तमाम अंबिया से मुलाकात करते रहे, जैसे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से की और उसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से की और उन्हें मिलकर उनके वालिद से मिलने की मुबारकबाद दी।
حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مل کر وہ علم سکھایا جو کہ وہ نہیں جانتے تھے۔ آپ نے غزوہ بدر میں بھی شرکت کی تھی، جب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا مانگی تھی کہ آج اگر تیری یہ مٹھی بھر جماعت تباہ ہوگی تو زمین پر تیرا نام لیوا کوئی نہ ہوگا۔ آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی ملاقات کی اور آپ کی وفات پر صحابہ کرام سے افسوس بھی کیا، جنہیں اس وقت تو کوئی نہ پہچان پایا، مگر بعد میں حضرت علی نے صحابہ کو بتایا کہ یہ حضرت خضر علیہ السلام ہیں جو افسوس کے لیے آئے تھے۔ حتیٰ کہ فتنہ دجال کے وقت بھی جب وہ مردوں کو زندہ کرے گا تو ایک شخص اسے کھڑا ہو کر چیلنج کرے گا کہ تو جھوٹا ہے، مکار ہے، یہاں تک کہ دجال وہاں لوگوں پر اپنی خدائی ثابت کرنے کے لیے اس شخص کو قتل کر دے گا۔ پھر اس کو زندہ کرے گا تو وہ شخص چلا کر کہے گا، اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ اب مجھے یقین ہو گیا کہ تو دجال ہے، جس کا فتنے کا ذکر پہلے پیغمبر سے لے کر آخری پیغمبر تک ہوتا آیا ہے۔ یہ شخص کوئی اور نہ ہوں گے بلکہ حضرت خضر علیہ السلام ہوں گے۔ اس کے بعد انہیں بھی قیامت کے دن موت آنی ہے۔ سورہ کہف کی آیات 61 تا 66 کے اندر بھی ان کا ذکر ہے کہ ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے سوال کیا کہ کیا اس روئے زمین پر مجھ سے بھی زیادہ علم والا کوئی ہے؟ تو اللہ کا فرمان آیا کہ ہمارا ایک بندہ تم سے بھی زیادہ علم والا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ میں ان تک کیسے پہنچوں؟ حکم ہوا کہ جہاں پر دو دریا ملتے ہیں وہاں پر ان کو جا کر مل لو۔ ساتھ ہی یہ حکم بھی ملا کہ اپنے ساتھ ایک مچھلی نمک لگا کر رکھ لو اور جہاں پر مچھلی غائب ہو وہاں پر وہ بندہ تمہیں مل لے گا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس جگہ جہاں بحر روم اور بحر فارس آپس میں ملتے ہیں وہاں ایک نہر کے کنارے پہنچے اور ایک چٹان پر آرام کی غرض سے لیٹ کے آپ کے ساتھ یوشع بن نون کی زنبیل میں مچھلی تھی اور پانی کے قطرے جیسے ہی اس پر پڑے وہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو گئی اور پانی میں چلی گئی۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہوش آیا وہ روانہ ہوئے۔ آگے جا کر آپ نے اس یوشع بن نون سے کہا کہ مجھے وہ مچھلی لا کر دو، مجھے بھوک لگی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ وہ مچھلی تو وہاں پر پانی میں غائب ہو گئی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ چلو واپس چلو، اسی جگہ کی تو ہمیں تلاش تھی۔ وہاں پہنچے تو دیکھا ہے خدا کا بندہ وہاں بیٹھا ہوا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے سلام کیا اور کہا کہ میں موسیٰ ہوں، بنی اسرائیل کا نبی۔ یہی بندہ حضرت خضر علیہ السلام تھے، اور تفسیر ابن کثیر کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اس کے بعد کی تفصیل ہم چونکہ جانتے ہیں کہ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سفر کیا اور ان کے سوالوں کے جواب دیے، مگر ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ جو کچھ بھی میں کروں اس کے بارے میں مجھ سے سوال نہیں کریں گے آپ، اس کی تفصیل میں نہیں جاتے۔ یہاں قابل ذکر بات یہ ہے کہ اس نہر کے پانی میں خدا نے یہ تاثیر رکھی تھی کہ اس کے چھینٹے پڑنے سے مچھلی زندہ ہو گئی، تو کیا حضرت خضر علیہ السلام نے اس نہر کے پانی سے فائدہ نہیں اٹھایا ہوگا؟ مگر ہمارا یہ ماننا ہے کہ یہ آدم علیہ السلام کی دعا ہی تھی جو حضرت خضر علیہ السلام کے حق میں پوری ہوئی، اور اگر یہ نہر آب حیات ہے تو حضرت الیاس علیہ السلام کس طرح زندہ ہیں، جنہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی تھی کہ میری یہ عمر آپ کی عبادت کے لیے بہت کم ہے، مجھے قیامت تک کی مہلت دیجیے تاکہ میں آپ کی عبادت کر سکوں۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھا لیا گیا۔ پیغمبروں کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ کوئی بھی دعا کر سکیں، جبکہ آب حیات کا ذکر من گھڑت اسرائیلی روایات اور قصے کہانیوں کے اندر موجود ہے۔ ایسا کوئی پانی پوری دنیا میں کہیں بھی موجود نہیں ہے۔ یہ چونکہ انسانی خواہش ہے، یعنی ہمیشہ کے تصور کو پورا کرنا، تبھی لوگوں نے سن سنا کر یہ تصور نسل در نسل آگے منتقل کیا ہے، جو کہ حقیقت میں صرف ایک کہانی ہے۔ اس کا ذکر کسی مستند کتاب میں نہیں ہے۔ دوستوں، موت سے فرار کسی صورت ممکن نہیں ہے۔ ہر زندہ چیز کو ایک روز موت آنی ہے، مگر اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے کہ وہ قیامت تک کسی انسان کو لمبی عمر دے دے۔ وہ اس بات پر قادر ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام حضرت ذوالقرنین کے خالہ زاد بھائی اور ان کے وزیر بھی تھے۔ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اسلام قبول کر کے کئی سال ان کی صحبت میں رہے، بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ مل کر انہوں نے خانہ کعبہ کا طواف بھی کیا۔ تفسیر ابن کثیر کے اندر بھی یہی روایت ملتی ہے کہ ذوالقرنین علیہ السلام دراصل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں تھے، اور ابراہیم علیہ السلام نے انہیں کچھ وصیتیں بھی فرمائی تھیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان 600 سال سے زیادہ کا فاصلہ ہے، اور کسی شخص کے لیے 600 سال تک زندہ رہنا ممکن نہیں ہے، حالانکہ انسان کی عمریں بھی دن بدن کم ہوتی رہی ہیں۔ اس لیے ثابت ہوا کہ حضرت خضر علیہ السلام کو قیامت تک کی زندگی دی گئی ہے، لیکن اس علم کا آج کے انسانوں کی زندگیوں میں کوئی اثر نہ ہونے والا تھا، لہٰذا قرآن کریم کے اندر ان کا نام سے ذکر نہیں کیا گیا، اور نہ ہی احادیث میں ان کی کوئی وضاحت ملتی ہے۔
باقی اللہ کی ذات ہی بہتر جانتی ہے، اور اللہ ہمیں دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔